على آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فجر کی نماز میں یعنی فجر کی سنتیں پڑھنے سے کے بعد جو ہے وہیں بیٹھے بیٹھے آدمی جو ہے ان دو کلمات کو کہے گا سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم. اس کے ساتھ لا حول ولا قوة الا باللہ بھی پڑھ سکتے ہیں. یہ دعا آدمی جو ہے 100 مرتبہ پڑھنی ہے روز, تو انشاءاللہ انشاءاللہ جو ہے روزی میں برکت ہوگی, اور روزی کا ذمہ دار تو اللہ ہے. ہم ساری دعاؤں کا اہتمام کریں, ہر دعا کو جیسے سیکھیں, اور اس دعا کیوں ہم جو یقین کے ساتھ سیکھیں. یقین کیا ہو؟ یقین یہ ہو دل کے اندر کہ اس دعا سے ہمارا کام ہوگا. جیسے کہ ہم جو آیت الکرسی پڑھتے ہیں, آیت الکرسی کے اندر جو ہے اگر تین بار آدمی جو ہے آیت الکرسی سونے سے پہلے پڑھ لیتا ہے تو اللہ کی ذمہ داری میں آدمی جو ہے آ جاتا ہے. اسی لیے روزی کا رزاق بھی اللہ ہے. تو اس دعا کو جو ہے یقین کے ساتھ پڑھیں. دعا یہ ہے سبحان اللہ وبحمدی سبحان الرب سبحان اللہ العظیم. بسم اللہ العظیم.